ریڈی. السلام علیکم. آج میں اپنے تمام بھائیوں کو اور اپنے حکمرانوں کو ایک زبردست قسم کا میسج دوں گا. کل میں لاہور گیا راولپنڈی سے. یہ لاہور اور راولپنڈی سے لاہور تک کے جو ٹول پلازے ہوتے ہیں یہ ان کی ٹکٹیں ہیں. ٹھیک ہے, سب سے پہلے تو بات میں یہ کروں گا کہ آپ پیسے دیتے ہیں تو یہ ٹول پلازے پر جو ملازمین بیٹھے ہیں یہ آپ کو وہ ٹکٹ دیتے نہیں ہیں. تو میری اپنی عوام سے گزارش ہے کہ سب سے یہ بہت بڑی کرپشن ہو رہی ہے یہاں پہ. اس کرپشن کے روکنے کے لیے آپ نے اب یہ کرنا ہے کہ پیسے دیتے ہی آپ نے ٹکٹ کا مطالبہ کرنا ان سے. دوسری بات, میں عمران خان اور چیف جسٹس سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ان ٹول پلازوں پہ کرپشن روکنے کے لیے فل فور اس کو کمپیوٹرائز کیا جائے, اس تمام سسٹم کو, کیونکہ یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ ٹکٹیں, یہ ایک کاپی 10 روپے کی بنتی ہیں جس میں 200 ٹکٹیں ہوتی ہیں. یعنی آپ ایک کاپی 10 روپے کی بنا کے 6,000 روپے کا ٹیکہ 5 منٹ کے اندر آپ گورنمنٹ کو لگا سکتے ہیں. تو پورے پاکستان میں ڈیلی کی یہ کروڑوں روپے کی کرپشن ہو سکتی ہے, ہوتی ہے. میں دعوے سے کہتا ہوں کیونکہ میں گورنمنٹ کانٹریکٹر ہوں خود, اور پارکنگ کے اور انٹری کے میرے اپنے تجربے ہیں الحمدللہ. اگر کسی کو کوئی شک ہے تو مجھے یہ محکمہ صرف ایک مہینے کے لیے کوئی بھی ٹول پلازہ میرے حوالے کرے, میں ایک مہینے کے اندر آپ کو لاکھوں روپے کی کرپشن اس میں انشاءاللہ ثابت کر کے دکھاؤں گا. اور میری عمران خان سے اور اپنی عوام سے یہ دوبارہ اپیل ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور عمران خان صاحب اس پہ نوٹس لیں. والسلام.